ایک ملاقات کا موقع ملا مولانا طارق جمیل صاحب سے، جن کو آپ سب اچھی طرح سے جانتے ہیں، اور ان کا جو اس وقت طرح امتیاز ہے وہ یہ کہ انتہائی ناسازگار ماحول میں محبت اہل بیت اور فضائل اہل بیت بیان کرنے کا پرچم انہوں نے اپنے ہاتھ میں اٹھایا ہوا ہے۔ تو وہ کینیڈا گئے تھے، واپس آئے، ان کو دل کی تکلیف ہوئی تھی، اور وہ جب وہاں سے صحت یاب ہوئے خدا کے فضل و کرم سے، تو ہم ان سے ملنے کے لیے گئے۔ بہت سی باتیں ہوئیں کہ وہ وقت نہیں ہے یہاں پر کہ ہم کو شیئر کر سکیں، انشاءاللہ کریں گے مناسب موقع پر۔ ایک بات جو آپ کی خدمت میں عرض کرنا چاہوں گا، میں نے باتوں باتوں میں ایک موقع پر ان سے کہا کہ یہ سورہ آل عمران کی آیت ہے، آیت مباہلہ کے بعد مشہور و معروف آیت ہے، میں نے ان کے سامنے پڑھی کہ اللہ تعالیٰ رسول پاک سے فرما رہے ہیں، قل یا اہل الکتاب تعالوا الی کلمۃ سواء بیننا وبینکم، کہ اے رسول، یہ جو مباہلہ کر کے جا رہے تھے، اسلام بھی قبول نہیں کیا، مباہلہ بھی نہیں کیا، جا رہے تھے، ان کو پھر ایک دعوت دی قرآن نے، اللہ نے اپنے رسول سے کہا، فرمایا اے رسول ان سے کہیے، اے اہل کتاب، ایک بات، ایک کلمہ جو ٹھیک ہے اور ہمارے تمہارے درمیان مشترک بھی ہے، آؤ اس پر ہم اکٹھے ہو جائیں، ایک مشترک چیز پر، اور وہ کیا ہے؟ اللہ نعبد الا اللہ، اور وہ یہ کہ ہم اللہ کے علاوہ کسی کی عبادت نہ کریں، ولا نشرک بہ شیئا، اور اس کے ساتھ کسی چیز کو شریک نہ بنائیں، ولا یتخذ بعضنا بعضا اربابا من دون اللہ، اور ہم اللہ کو چھوڑ کر اوروں کو اپنے رب نہ بنائیں، فان تولوا، تو اے رسول اگر یہ لوگ پھر جائیں، قبول نہ کریں، فقول اشهدوا باننا مسلمون، تو آپ کہیے کہ تم گواہ رہنا کہ ہم مسلمان ہیں، ہم ایک خدا کے ساتھ کسی کو شریک نہیں بناتے، اور اگر آ جائیں تو اس ایک بات پر اتحاد کر لیا جائے، اس ایک بات پر اکٹھے۔ تو میں نے ان سے پوچھا کہ اس آیت کے بارے میں آپ کیا فرماتے ہیں، تو انہوں نے مختصر عرض کروں، مولانا طارق جمیل صاحب نے کہا کہ یہ اسلام میں، اس آیت میں اللہ نے دوسروں کو دعوت دینے کا اسلوب، طریقہ، روش بتائی ہے۔ ایک طریقہ ہے جو ہم نے اپنایا ہوا ہے کہ اتنی گالیاں دو کہ اگلا نزدیک ہی نہ آئے اور سنے ہی نہ کہ تمہارا اصل دین اور مذہب کیا ہے، اتنی بدتمیزی سے پیش آؤ، اتنی بد اخلاقی کرو کہ کوئی نزدیک ہی نہ آئے۔ نہ یہ رسول اللہ کی سیرت ہے، نہ یہ اہل بیت کی سیرت ہے، ان میں سے کوئی ایک بھی، نعوذ باللہ، کہنا بھی عجیب ہے کہ بد اخلاق ہو، گالیاں دیتا ہو۔ جنہوں نے یہ روش اپنائی وہ خود قیامت کے دن جواب دیں گے۔ انہوں نے کہا کہ یہ آیت اسلوب بتا رہی ہے دعوت کا، اور وہ کیا ہے؟ مشترک باتوں کو پہلے سامنے رکھا جائے۔ لیکن آج کوئی بھی جو اسلامی مختلف مسالک اور فرقے ہیں، جب ان کے لوگ آپس میں بیٹھتے ہیں دین کے موضوع پر بات کرنے کے لیے، مشترک باتوں پر بات کرتے ہیں یا سب سے پہلے اختلاف والی باتیں چھیڑتے ہیں؟ سب سے پہلے وہ باتیں چھیڑی جاتی ہیں جن پہ لڑائی ہے، جن پہ اختلاف ہے، خلاف قرآن۔ یہ اہل کتاب سے کہا جا رہا ہے، کیونکہ خداوند عالم جانتا ہے کہ اگر یہ مشترک بات پر مل کے بیٹھ گئے تو پھر ماحول ایسا بن جائے گا کہ حق واضح ہو جائے گا، اور جو حق کو واضح نہیں کرنا چاہتے وہ جھگڑے ڈالتے ہیں۔ جیسے قرآن نے کہا، کافر کہتے ہیں اس قرآن کو نہ سنا کرو، اور جب قرآن پڑھا جائے تو بیچ میں شور مچا دیا کرو تاکہ تم غالب آؤ۔ بدتمیزی اور بد اخلاقی، اس کا سہارا وہ لیتا ہے جس کی منطق طاقتور نہیں ہوتی، جس کا مکتب طاقتور نہیں ہوتا، جس کو پتا ہو کہ میرا مکتب اگر دوسرا بندہ سن لے تو قبول کرے گا، وہ تو چاہتا ہے کہ لڑائی جھگڑوں کی فضا نہ ہو، مجھے دوسرے کو بات سنانے کا موقع ملے۔ اور پھر انہوں نے، میں تمام کروں بات کو، انہوں نے فرمایا کہ افسوس یہ ہے، طارق جمیل صاحب نے کہا کہ افسوس یہ ہے کہ ہمارا نظام تعلیم، دینی مدارس کا نظام تعلیم، وہ تو سکھاتا ہی نفرت کرنا، اس میں تو طالب علم کو سکھایا یہ جاتا ہے کہ تو نے دوسرے فرقے والوں کی ناک کیسے زمین پہ رگڑنی ہے، اس کو محبت کرنا تو سکھایا ہی نہیں جاتا، اس کو رسول اللہ کی طرح تڑپ کر دوسروں کی نجات کی فکر کرنا، یہ نظام تعلیم نہیں سکھاتا۔ لڑائی جھگڑے کرنے اور بحث مباحثے کرنے، یہ نظام تعلیم زیادہ سکھاتا ہے۔ لہذا پھر اوپر سے وہی نفرت،
نیچے عوام میں منتقل ہوتی ہے اور معاشرہ وہ شکل و صورت اختیار کر لیتا ہے جو آج میں اور آپ دیکھتے بھی ہیں اور اس کا مزہ سب اپنے آپ کو جو مسلمان کہتے ہیں وہ چکھ رہے بھی ہیں۔ پروردگار عالم ہمیں اپنی روش، اپنا اخلاق، اپنے اسلوب کو اللہ کی کتاب سے اور محمد و آل محمد سے، نہ کہیں اور سے، وہاں سے لینے کی، پڑھنے کی، سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل هو الله احد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد، صدق الله العلي العظيم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته۔